बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें विद मोमिना। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, मेरी आज की वीडियो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के किस्से पर मुबनी है। अक्सर मुफस्सिरीन के नज़दीक ये वाक़या हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का है, जो बनी इसराइल के एक नबी हैं। वाक़े की तफसील है कि जब बनी इसराइल की बदअमालियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गईं तो उन पर अल्लाह ताला की तरफ से ये अजाब आया कि बख्त नसर बाबली बादशाह ने बहुत बड़ी फौज के साथ बैतुल मुक़द्दस पर हमला कर दिया और शहर के 1 लाख बाशिंदों को कत्ल कर दिया। 1 लाख को मुल्क के शाम में इधर उधर बिखेर दिया और 1 लाख को गिरफ्तार करके गुलाम बना लिया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी उन्हीं कैदियों में शामिल थे। उसके बाद उस काफिर बादशाह ने पूरे बैतुल मुक़द्दस को तोड़ फोड़ दिया और बिल्कुल वीरान बना डाला। बख्त नसर बादशाह आखिर था कौन? सबसे इम्पोर्टेंट सवाल। बख्त नसर बादशाह कौम अमालका का एक लड़का था। ये लड़का अमालका के बुत नसर के पास लावारिस पड़ा हुआ मिला। चूंकि उसके बाप का नाम किसी को मालूम ना था और ना किसी को मालूम था कि ये कौन सा बच्चा और कौन सा लड़का है, इसलिए लोगों ने उसका नाम बख्त नसर रख दिया। खुदा की शान ये कि ये लड़का बड़ा होकर बाबिल का बादशाह बन गया। कुछ दिनों के बाद जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम किसी तरह बख्त नसर बादशाह की कैद से रिहा हुए तो एक गधे पर सवार होकर अपने शहर बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। अपने शहर की वीरानी और बर्बादी देखकर उनका दिल भर आया और वो रो पड़े। फिर उन्होंने चारों तरफ चक्कर लगाया मगर उन्हें किसी इंसान की शक्ल नजर नहीं आई। यहाँ तक कि देखा वहाँ दरख्तों पर खूब सारा फल आया हुआ है जो पक कर तैयार हो चुका है, मगर इन फलों को तोड़ने वाला कोई मौजूद नहीं था। फिर ये मंजर देखकर नहायत ही अफसोस के साथ बेख्तियार आपकी जुबान मुबारक से जुमला निकल पड़ा। आपने फरमाया, इस शहर की ऐसी बर्बादी और वीरानी के बाद भला किस तरह अल्लाह ताला इसको दोबारा आबाद करेगा। फिर आपने कुछ फलों को तोड़ा और तनावुल फरमाया। फिर आपने कुछ फलों को निचोड़ कर उनका शीरा नोश फरमाया। फिर बचे हुए फलों को अपने थैले में डाल लिया और उनके शीरे को भी महफूज कर लिया और अपने गधे को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया और फिर आप एक दरख्त के नीचे सो गए। उस नींद की हालत में आपकी वफात हो गई और अल्लाह ताला ने दरिंदों, परिंदों और चुरिंदों और जिनों इंसान सब की आंखों से आपको ओझल कर दिया कि कोई आपको ना देख सका। यहाँ तक कि 70 बरस का ज़माना गुजर गया। यहाँ तक कि मुल्क फारिस के बादशाहों में से एक बादशाह अपने लश्कर के साथ बैतुल मुक़द्दस के उस वीराने में दाखिल हो गया और उसने बहुत से लोगों को वहां लाकर बसाया और शहर को दोबारा आबाद कर दिया और बच्चे कुचे बनी इसराइली जो बिखर चुके हुए थे सबको बुलाकर इकट्ठा कर दिया और उन लोगों ने नई इमारतें बनाकर और मुख्तलिफ किस्म के बागात लगाकर उस शहर को दोबारा खूबसूरत बना दिया। जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को पूरे 100 बरस हो गए वफ़ात पाए तो अल्लाह ताला ने आपको ज़िंदा फरमाया और आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि आपका गधा मर चुका है और उसकी हड्डियां गल सड़कर इधर उधर बिखरी हुई हैं। फिर आपने देखा कि आपका पड़ा हुआ फल और उसका बचाया हुआ शीरा बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ था। आपने देखा कि आपके सर के और दाढ़ी के बाल काले हैं और आपकी उम्र वही 40 बरस है। आप हैरान होकर सोचो विचार में पड़ गए। फिर आप पर वही उतरी और अल्लाह ताला ने आपसे दरियाफ्त फरमाया, ए उज़ैर, आप कितने दिनों तक यहाँ रहे? आप अलैहिस्सलाम ने ख्याल करके कहा कि मैं सुबह के वक्त सोया था और अब असर का वक्त हो गया है। ये जवाब दिया कि मैं दिन भर या दिन से बहुत कम सोया हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, ए उज़ैर, तुम पूरे 100 बरस ठहरे हो। अब तुम हमारी कुदरत का नज़ारा करने के लिए ज़रा अपने गधे को देखो और उसकी हड्डियाँ गल सड़ गई हैं और अपने खाने की चीज़ों पर नज़र डालो कि उनमें कोई खराबी और बदबू पैदा नहीं हुई है। फिर इरशाद फरमाया कि ए उज़ैर, अब देखो कि किस तरह हम इन हड्डियों को उठाकर इन पर गोश्त पोस्ट चढ़ाकर इस गधे को जिंदा करते हैं। चुनाचे हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने देखा कि अचानक बिखरी हुई हड्डियों में हलचल पैदा हो गई और एकदम तमाम हड्डियां अपने एक एक जोड़ से मिलकर गधे का ढांचा बन गई और चंद ही लम्हे में उस ढांचे पर गोश्त पोस्ट चढ़ गया और गधा जिंदा होकर अपनी बोली बोलने लगा। ये देखकर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने बाआवाज़े बुलंद कहा कि मैं खूब जानता हूँ कि अल्लाह ताला सब कुछ कर सकता है।
اس کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام شہر کا دورہ فرماتے ہوئے اسی جگہ پہنچ گئے جہاں 100 برس پہلے آپ کا مکان تھا۔ نہ تو کسی نے آپ کو پہچانا اور نہ آپ نے کسی کو پہچانا۔ ہاں، البتہ یہ دیکھا کہ ایک بہت بری اور اپاہج عورت مکان کے پاس بیٹھی ہے جس نے اپنے بچپن میں حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا تھا، مگر وہ نابینا ہو چکی تھی۔ آپ نے اسے پوچھا، کیا یہی عزیر کا مکان ہے؟ اس نے جواب دیا کہ جی ہاں۔ پھر بڑھیا نے کہا، عزیر کا کیا ذکر ہے؟ ان کو تو 100 برس ہو گئے ہیں، وہ بالکل لاپتہ ہو چکے ہیں۔ یہ کہہ کر بڑھیا رونے لگی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے بڑھیا، میں ہی عزیر ہوں۔ بڑھیا نے کہا، سبحان اللہ، آپ کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے بڑھیا، مجھ کو اللہ تعالیٰ نے 100 برس کے لیے مردہ رکھا، پھر مجھ کو زندہ فرما دیا اور میں اپنے گھر آ گیا ہوں۔ تو بڑھیا نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام ایسے باکمال تھے کہ ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی۔ اگر آپ واقعی حضرت عزیر علیہ السلام ہیں تو میرے لیے دعا کر دیں کہ میری آنکھوں میں روشنی آ جائے اور میرا فالج ٹھیک اور اچھا ہو جائے۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کر دی اور بڑھیا کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی اور اس کا فالج بھی بالکل ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس بڑھیا نے غور سے آپ کو دیکھا تو پہچان لیا اور بول اٹھی، میں یقیناً گواہی دیتی ہوں کہ آپ حضرت عزیر علیہ السلام ہیں۔ پھر وہ بڑھیا آپ کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں گئی۔ اتفاقاً سے وہ لوگ ایک مجلس میں جمع ہوئے تھے اور اسی مجلس میں آپ کا بیٹا بھی موجود تھا جو 118 برس کا ہو چکا تھا، اور آپ کے چند پوتے بھی تھے جو سب بوڑھے ہو چکے تھے۔ بڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا کہ اے لوگوں، بے شک بلا شبہ یہ حضرت عزیر علیہ السلام ہیں، مگر کسی نے بڑھیا کی بات کو صحیح نہ مانا۔ اتنے میں ان کے لڑکے نے کہا، میرے باپ کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا مسا تھا جو چاند کی شکل کا تھا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے اپنا کرتا اتار کر دکھایا تو وہ مسا موجود تھا۔ پھر لوگوں نے کہا، حضرت عزیر علیہ السلام تو تورات زبانی یاد تھی، اگر آپ عزیر علیہ السلام ہیں تو تورات پڑھ کر سنائیے۔ آپ علیہ السلام نے بنا کسی جھجک کے تورات پڑھ کر سنا دی۔ بخت نصر بادشاہ نے بیت المقدس کو تباہ کرتے وقت 40,000 تورات کے عالموں کو چن چن کر ختم کر دیا تھا اور تورات کی کوئی بھی چیز اس نے زمین پر باقی نہیں چھوڑی تھی۔ اب یہ سوال پیدا ہو گیا کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے تو تورات پڑھ کر سنا دی، مگر کیا وہ صحیح ہے کہ نہیں؟ ایک آدمی نے کہا، میں نے اپنے باپ سے سنا ہے کہ جس دن ہم لوگوں کو بخت نصر نے گرفتار کر دیا تھا، اس دن ایک ویرانے میں ایک انگور کی بیل کی جڑ میں تورات کی ایک جلد کو دفن کر دیا گیا تھا۔ اگر تم لوگ میرے دادا کی انگوروں کی جگہ کی نشاندہی کر دو تو میں تمہیں تورات کی جلد برآمد کر دوں گا، اور پھر اس کو پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے جو تورات پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا پھر غلط۔ چنانچہ لوگوں نے وہ زمین تلاش کر کے تورات کی جلد نکال لی اور حرف بہ حرف حضرت عزیر علیہ السلام کی زبانی یاد کیے ہوئے تورات کے مطابق تھی وہ کتاب۔ یہ عجیب و غریب اور حیرت انگیز ماجرا دیکھ کر لوگوں نے ایک زبان ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا، بے شک حضرت عزیر علیہ السلام یہی ہیں اور یقیناً یہ خدا کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ۔ چنانچہ اسی دن سے یہ غلط اور مشرکانہ عقیدہ یہودیوں میں پھیل گیا کہ معاذ اللہ حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ دنیا بھر کے آدھے یہودی اس بات پر ٹکے ہوئے ہیں کہ حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں، معاذ اللہ۔ ویورز، یہ واقعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورۃ بقرہ میں بہت تفصیل سے بیان کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویورز، اس واقعے سے تو یہ صاف صاف ظاہر ہے اور یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ایک ہی ماحول، ایک ہی جگہ اور آب و ہوا میں موجود حضرت عزیر علیہ السلام کا گدھا تو مر گیا اور اس کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو کر بکھر گئیں، مگر پھلوں اور انگور کے شیرے اور خود حضرت عزیر علیہ السلام کی ذات میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی اور خرابی نہ آئی، یہاں تک کہ 100 برس کے بعد بھی ان کے بال بھی سفید نہ ہوئے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے بیت المقدس کو ویرانے میں اور بربادی میں دیکھ کر بے اختیار اپنے منہ سے یہ الفاظ تو نکال لیے کہ اللہ تعالیٰ کیا کر کے ہی اس کو اب دوبارہ کیسے آباد کریں گے۔ اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت دکھائی اور یہ ثابت کیا کہ میں ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہوں اور میں سب کچھ کر سکتا ہوں، بے شک۔ تو ویورز، یہ تھا میرا آج کا ٹاپک۔ اگر آپ کو ٹاپک پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔